اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج 30 رمضان عظیم ہے، تمام مومنین سے التماس سے دعا کرتے ہیں، اور جو کوئی بھی مومن ہماری آواز سماعت فرما رہے ہیں ضرور کال کر کے دعائیں اور زیارت کا شرف حاصل کیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ کیجیے۔ 30 ماہ رمضان عظیم ہے، دعاؤں کا شرف حاصل کیجیے۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علی الحسین و علی علی ابن الحسین و علی اولاد الحسین و علی اصحاب الحسین و علی ازواج الحسین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا کاشف الکرب عن وجه الحسین علیہ السلام، اکشف کر بی بحق کے عقیق الحسین علیہ السلام۔ اے پاک پروردگار عالم، اے میرے پاک مولا، میری پہلی اور آخری دعا یوسف زہرا کے ظہور میں تعجیل فرما۔ پروردگار ہم سب کی تمام مشکلات کو آسان فرما، ہم سب کے تمام صغیرہ و کبیرہ گناہوں کو معاف فرما۔ اے پاک پروردگار، آج آخری رمضان ہے، پروردگار عالم ہم نے جو جو جتنی ہو سکا جو بھی ہم نے اعمال کیے، پروردگار اسے اپنی بارگاہ اقدس میں قبول و منظور فرما، اور ہمیں ہر غلط کام سے بچا۔ پروردگار عالم، میرے والدین کو صحت، زندگی اور تندرستی عطا فرما، ہماری زندگی میں خوشیاں عطا فرما۔ اے پاک پروردگار عالم، تمام مرحومین کو جوار محمد و آل محمد نے جگہ عطا فرما، بالخصوص میرے مرحومین کو۔ اے پاک پروردگار عالم، ہم سب کی تمام مشکلات کو آسان فرما۔ اے پاک پروردگار، ہمارے رزق میں، ہمارے کاروبار میں دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما۔ الہی آمین۔ میرے ایگزامز ہونے والے ہیں اور جس جس کے ہونے والے ہیں، پروردگار عالم ہم سب کی بہت اچھے ایگزامز ہوں، سب کے بہت اچھے مارکس آئیں، ہمیں کامیابیاں عطا فرما۔ اے پاک پروردگار عالم، میری پاک زہرا کو صحت زندگی دے۔ پروردگار عالم، اس کی ٹانگ کا جو بھی کوئی پرابلم بنا ہوا ہے، پروردگار عالم اس کو جلد سے جلد شفا یاب فرما۔ اے پاک پروردگار عالم، ہمیں دین و دنیا کی خوشیاں نصیب فرما۔ میرے مولا، ہماری توبہ کو قبول فرما، آپ کے کار خیر میں بہت زیادہ برکت عطا فرما، اور آپ کی مشکلات کو آسان فرمائے، اور آپ کو اجر عظیم عطا فرمائے۔ الہی امین۔ شکر گزار ہے آپ کے، اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو قبول و منظور فرمائے انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیسے بھائی؟ ٹھیک ہے۔ بسم اللہ کیجیے، زیارت کا شرف حاصل کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ یا مولا، ہمیں کربلا کی زیارت نصیب فرمائے۔ یا مولا، ہماری بیماریاں دور فرمائے۔ یا مولا، ہماری پریشانیاں دور فرمائے۔ یا مولا، میرے بچوں کے اندر میں اضافہ فرمائے۔ یا مولا، جتنی بھی اولاد ہے، اولاد میں صالحہ عطا۔ یا مولا، ہم بیماری سے ہر ایک کو شفا دے دے۔ یا مولا، میرے ماں باپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھ، بیماریوں سے دور رکھ۔ یا مولا، ہمیں ہدایت دے۔ یا مولا، میرے نازی کو اپنے حفظ و امان میں رکھ۔ یا مولا، میرے گھر میں رشتوں کے مسئلے، وہ رشتوں کے مسئلے ہر طرح کے رشتے برابر کرا دے۔ الہی امین۔ اللہ مسلم، اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو قبول و منظور فرمائے بحق سید شہداء علیہ السلام۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ کیجیے، آپ کی آواز کربلا مقدسہ بین الحرمین میں ہے۔ آخری ماہ رمضان عظیم ہے، دعاؤں اور زیارت کا شرف حاصل کیجیے۔
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین، اے میرے مالک، میرا سلام بارگاہ امامت، بارگاہ رسالت میں قبول کر لے، اے میرے مالک، انہی کے صدقے اپنی ذات کی تعریف مجھے عطا کی، میں تیری بارگاہ میں سجدہ شکر ادا کرتا ہوں کہ تو نے مجھے رسول آل رسول کی امت میں ادا کیا، پروردگار میرے ماں باپ بہن بھائی عزیز و اقارب دو سبا کی ذات کو قبول فرما، میرے ماں بابے مجھے تیرے سے بخشتے مجھے بی بی ماتوں کو تیرا کی اولاد کی ہر خوشی ہر غم شیری کو دیکھ تو میرے مولا میں میں جنت البقیع کی زیارت کروں، معصوم کروں، امام علی رضا کی زیارت کروں، مجھے پاک سے اے بخشنے والے، نعمت دینے والے، میرا سلام قبول کر لے، ہر مومن و مسلم و مسلمہ کی پریشانی کو دور کر دے، پروردگار مجھے بخش دے، موت قریب ہے، موت سے پہلے بخش دے، اپنے عدل سے بخش دے، تو قریب ہے، تو ظلم نہیں کرتا، تیرا انصاف عظیم ہے، میں نے ہی اپنے آپ پر ظلم کیا، ہر وقت میں اپنے ظلم کا ذمہ دار ہوں، میں اپنے ہر گناہ کا تیرے عدل سے پہلے اقرار کرتا ہوں، تیری بخش کا مطمئن ہوں، میرے مولا میرے اوپر جس جس نے جو جو انداز ایسا کیا وہ تیری خدمت نہیں، میں گناہ ہی گناہ کرتا رہا، میں تیری نعمتوں کا ناشکری کرتا رہا، لیکن تو مجھے اپنی نعمت کا شکر پروردگار، پروردگار بخش دے میرے ماں باپ بہن بھائی عزیز و اقارب اور تمام جی جن کے ذریعے میری دعا میرے رسول کی زیارت کی توفیق عطا ہوتی ہے، میرے مالک ان سب دعاؤں کو قبول کر، ہر بیمار کو شفا دے، میرے ماں باپ بہن بھائی عزیز و اقارب آپ کی نعمت میں اضافہ فرما، آپ کی شادی کا بدلاب قدر بن جائے، السلام علیکم یا عباد اللہ، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، قرآن کی تلاوت کرنے والے میرے امام جیسے پڑھتے ہیں، خدا کی عبادت کرتے ہیں، آپ نے سب کچھ قربان کر دیا، آپ کی بہن کی تعلق کیا، آپ خدا کے دین کو قائم کیا، ہمیں انہیں کے توسل پر بخشتے ہو، یہ واسطے تیرے اس قابل ہیں کہ تو نے ان کو رد نہیں کیا، تو جب ہمیں اتنی نعمتیں عطا کرتا ہے، تو سو جب قبر میں ہم لیٹے بھی ہو، ہماری پشیمانی ہمیں گھیرے بھی ہو، عذاب الہی کی متمنی ہو، لیکن تو اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو قبول و منظور فرمائے انشاءاللہ، اور کربلا آنے کی توفیق حاصل ہو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، بسم اللہ کیجیے، آپ کی آواز بین الحرمین کربلا مقدسہ میں ہے، دعاؤں اور زیارت کا شرف حاصل کیجیے، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، اللہم صلی علی محمد و آل محمد،
السلام علیکم علی الحسین والی ابن الحسین وراد الحسین والے انصاف الحسین، میرے مولا میرا سلام قبول کیجیے، میرے مولا میرے سلام قبول کیجیے، میرے مولا میرا سلام قبول کیجیے، مولا جلد سے جلد ہماری حاضری منظور کرے، میری میرے بچوں کی حاضری منظور کرے، میرے مولا جلد سے جلد امام زمان کا زور فرما، میرے مولا میرے امام کی حفاظت فرمائیے گا، میرے اللہ میرے امام کی حفاظت فرمائیے گا، جلد سے جلد میرے مالک ہمیں ثابت قدم رکھنا، ہمیں امام زمان کی بنائی ہوئی جتنی باتیں ان پر چلنے کی توفیق عطا کرنا، میرے مولا ہمیں امام حسین علیہ السلام کا انتہا پاک بار امام 14 معصوم 72 تن شہدائے کربلا کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق دینا، میرے بچوں کو ان نقش قدم پر چلنے کی توفیق دینا، جلا میں ایمان کی تازگی دینا، قبر کی پروردگار کشادگی دینا، میرے مولا ہماری بخشش کرنا، میرے والدین کی بخشش کرنا، میرے والد کی قبر، میری والدہ کی قبر کی بخشش کرنا، میرے خاندان کے جتنے مومن دنیا سے چلے گئے ان کی بخشش کرنا، اے میرے مولا میں فریاد کرتی ہوں میرے بچوں کا کام مجھے، میرے مولا میں بہت پریشان ہوں، میرے مولا میرے بچے کو پہنچا کر دینا، آپ کو علی اکبر کا واسطہ، مولا میں آپ جمعے کو آپ کو علی اکبر کا واسطہ دیتی ہوں، میں اپنے اللہ کو علی اکبر کا واسطہ دیتی ہوں، آپ کو اپنے کڑیل جوان علی اکبر کا واسطہ، آپ کو اپنی بہن زینب کا واسطہ، بی بی زینب کا واسطہ، بی بی سکینہ کا واسطہ، آپ کو حاضی کا واسطہ، میرے بچے کا کام سے غیب سے معجزہ ہو جائے، میرے بچے کا جو کام ہم کروا رہے ہیں میرے مولا میرے بچے کا وہ کام ہو جائے، میری آپ سے مولا میری عرضی منظور کرے، میں ایک ماں ہوں میرے مولا، میں اپنے بچے کو اپنے گھر میں تنگ دستی برداشت نہیں کر سکتی، مولا سب بچے کی حفاظت کرنا، مولا ہمارے ملک پاکستان کی حفاظت فرمانا، مولا عمران خان کی خیر کرنا، میرے مولا اس کی حفاظت فرمانا، وہ نیک انسان ہے میرے پروردگار، ہمیں نیک اور صالح ایماندار بادشاہ عطا کر، میرے پروردگار نگران عطا کر، یا اللہ سب مسلمانوں کی خیر کرو، سب مومنین کی خیر کرو، الہی آمین، یا اللہ میرے بچوں سمیت مجھے زیرات نصیب کر، میرے خاون سمیت، اے میرے مولا میری فریاد ہے، میرے بچے کا کام ہو جائے مولا، مولا میرے بچے کا کام ہو جائے، میں بڑے پریشان ہوں مولا، مولا میں بیماری کی حالت میں میں علاج نہیں کروا سکتی، میرے بچے کا کام ہو جائے، مولا جلد سے جلد امام زمان کو زور فرمائے، ہمیں امام کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق دے، امام کی مرضی کے مطابق ہمیں چلا میرے مولا، ہمیں امام دینا میرے پروردگار، امام حسین علیہ السلام جلد ہماری زباری منظور کرے مولا، مولا ہماری عزت اور سفید پوشی کا فرم رکھنا، سفید پوشی کا فرم رکھنا میرے مولا، مولا جس طرح وقت گزارے میرے اللہ کو تو پتہ ہے نا میرے مولا، اللہ کی تمام دعاؤں کو قبول و منظور فرمائے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی بسم اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. بسم اللہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم. کربلا میں ہے. بسم اللہ، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، اللہم صلی علی محمد و آل محمد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علی الحسین ولا علی ابن الحسین ولا اولاد الحسین ولا ازواج الحسین ولا اطہار الحسین، اللہم صلی علی محمد و آل محمد. دواہ پروردگار دو عالم امام حسین کے مالک میرے والد کے درمیان فرمائیں، مولا میرے والد کو والد روح کو تسکین اور سکون عنایت فرمائیں، میت میں اپنے ابو کی قبر پہ اس ٹائم بیٹھی ہوئی ہوں، آپ سے التجا ہے کہ آپ نے آپ میری آواز سن رہے ہیں؟ جی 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 بسم اللہ. جی جی بسم اللہ، میرے ابو کے لیے دعا کر دیں، میں ان کی قبر پہ بیٹھی ہوں اس ٹائم. مولا آپ کے والد کے اوپر رحمات کی بارش کر دے اور ان کے قبر کو اہل بیت علیہ السلام کے نور سے نورانی فرمائے انشاءاللہ.
سلامت رہے، اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو قبول فرمائے اور آپ کے والد کے برکات آپ کے اوپر انشاءاللہ آ جائیں انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یا علی علیہ السلام مدد. مولا علی علیہ السلام مدد. بسم اللہ کیجئے، زیارت اور دعاؤں کا شرف حاصل کیجئے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی فاطمہ و ابیہا و بآلہا و بنیہا و سر المستودع فیہا عدد ما خاف بی. صلی اللہ علیک یا ابا عبداللہ یا مولای. السلام علیک و علی جدک و ابیک. السلام علیک و علی امک و اخیک. السلام علیک و علی الائمہ من بنیک، خصوصا الامام الحجہ اجل اللہ تعالی فرج الشریف. السلام علیک یا ابا عبداللہ و علی الارواح اللتی حلت بفنائک. علیک منی سلام اللہ ابدا ما بقیت و بقی اللیل و النہار. ولا جعلہ اللہ آخر الاحد منی لزیارتکم. السلام علی الحسین و علی علی ابن الحسین و علی اولادہ الحسین و علی اصحاب الحسین. السلام علیک یا مولا یا ابا الفاضل عباس ابن امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب یا ساقی عطا شکر بلا. السلام علیک و علی امک ام البنین حلیلۃ امیر المؤمنین. السلام علیک و علی اخوانک و اخواتک. السلام علیک و اطفال الحسین المظلومین یا کاشف الکرب عن وجه الحسین علیہ السلام. اکشف کروبنا بحق اخیک الحسین علیہ السلام. السلام علیکم جمیع و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. الہی بحق محمد وانت المحمود و بحق علی وانت علی العالی و بحق فاطمہ زہرا سیرۃ النساء العالمین و بحق حسن وانت الحسین و بحق حسین وانت قدیم الاحسان و بحق سائر الشہداء کربلا ننگران حسین و بحق رقیہ بنت الحسین. بارہ الہی نسمہ الحسنہ کی توفیل مجھے اور جس کا بھی دل میں کربلا آنے کی تمنا ہے ان کو سعادت نصیب فرما. اے میرے مولا اہل بیت کی خوشوں میں میرا نصیب فرما. اے میرے مولا منتقم علی محمد کی ظہور میں تاجیل فرما اور ہمیں مولا کے اصحاب و انصار کے غلاموں میں شمار فرما. ہمیں محمد و علی محمد کے رستے پر صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما. میرے مولا جو بھی مومنین مومنین مومنات علیل ہیں مما میرے والدین کی سب کو صحت عطا فرما. میرے رزق حلال میں اضافہ فرما اور مجھے اپنی در کے سوا کسی اور در کا محتاج نہ کرنا. یا مولا مجھے حسین کی غم کے سوا اور کوئی غم نہ دینا. آمین ثم آمین برحمتک یا ارحم الراحمین. اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو قبول و منظور فرمائے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی باجی بسم اللہ کیجئے، آپ کی آواز بین الحرمین میں ہے. جی جی. السلام علی الحسین وعلا علی ابن الحسین وعلا اولاد الحسین وعلا اصحاب الحسین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اے میرے پاک پروردگار، اس السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. میں زیارت امام حسین پڑھنا چاہتی ہوں. جی بسم اللہ کیجیے، آپ کی آواز بین الحرمین میں ہے. السلام علیکم یا عبد اللہ، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم یا ابن امیر المومنین و ابن سید الوسین، السلام علیکم یا ابن فاطمہ زہرا سید النساء العالمین، السلام علیکم والا جد کبابیق، السلام علیکم ام کبابیق، السلام علیکم مستشدین ما خیا لاتنی کم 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 پاپو کا نبیما، السلام علیکم یا ابو الفضل عباس سیدی و مولائی ابن امیر المومنین و ابن سید الحسین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولا امام حسین کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ مولا رمضان بہت اچھا گزرا، صحت کے ساتھ گزرا، سارے روزے رکھ رہی ہے مولا. اس عبادت کو جو بھی ہم سے حسب توفیق جو عبادت ہوئی ہے ہم سے، پروردگار اسے قبول کرنا، اور جتنے رمضان کے صدقے میں جتنے بے اولاد ان کو صاحب اولاد کرنا، اولاد نرینہ عطا کرنا، اور جتنا سیر ہے ان کو رہا کرنا،
واسطہ بیمار کربلا کے اسیران کربلا کے علی سرفراز کی رہائی کا بھی مولا موجب بننا، اور وہ جتنے بیماروں کو شفا کاملہ عطا فرما، جتنے بزرگ چلے گئے، جتنے لوگ وفات ہو گئی ان کی مغفرت کرنا مولا، صحت دینا، پورا سال اچھا گزرے اس رمضان کے سکتے میں باریلا مولا، ہر پریشانی ہر بلاؤں سے بچانا، اپنی زیارت سے مشرف کرنا مولا، جلدی بلا لیں ہمیں کربلا، ایران، شام، نجف، کربلا، عمرہ، پروردگار ضرور زیارت کرائیں اس دو تین مہینے میں میرے مولا، اور خطاؤں کو بخش دینا، غلطیوں کو معاف کر دینا، آپ رحیم ہیں، آپ رحیم ہیں، آپ کریم ہیں، اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد، اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو قبول و منظور فرمائے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بسم اللہ کیجیے، آپ کی آواز بین الحرمین میں ہے، بسم اللہ. جی میں اپنے والدین کی نیابت میں زیارت پڑھنا چاہتی ہوں. جی. السلام علی الحسین وعلا علی ابن الحسین وعلا اولاد الحسین وعلا اصحاب الحسین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اے میرے پاک پروردگار، تجھے واسطہ مولا حسین کا، میرے اللہ تجھے واسطہ غازی عباس کا، اس رمضان کا واسطہ، میرے اللہ ہمارے تمام صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما دے، میرے اللہ ہم سے راضی ہو جا، میرے اللہ ہم نے جو کوشش کی، جو کیا نہیں کیا، میرے اللہ تو سارے ہمارے گناہ معاف فرما دے، میرے اللہ ہمارے وہ گناہ جو پورے سال معاف نہیں ہو سکتے تھے، صرف رمضان کے انتظار میں تھے، مولا وہ گناہ ہمارے معاف فرما دے، میرے اللہ ہمارے دلوں کو بالکل پاک و صاف کر دے، میرے اللہ ہماری نیتوں کو صاف کر دے، میرے اللہ ہمارے والدین کی مغفرت فرما دے، انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما دے، میرے اللہ میرے بچوں کے نیک نصیب ہوں، انہیں نیک بنا دے، انہیں صراط مستقیم پہ رکھ، میری بیٹیوں کو جناب سیدہ کی سیرت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، میرے اللہ مجھے اپنے بچوں کی اچھی تربیت کرنے کی ہمت اور طاقت دے دے، میرے اللہ ہر بے اولاد کو نیک اولاد دے دے، ہر بے گھر کو گھر دے دے، مولا آج رمضان کا آخری دن ہے، مولا آج سب جھولیاں پھیلائے کھڑے ہیں، مولا ہر ایک کو اپنی شان کے مطابق دے دیں، جناب سیدہ کی واسطے دے دیں، میرے اللہ دلوں کی حال جانتا ہے، سب کے دلوں کو ٹھنڈا کر دے، میرے اللہ میری اولاد کو بنا دے، میرے اللہ میرے بیٹے کا جو جائز مقاصد ہے مولا اس میں کامیاب کر دے، اے میرے پاک پروردگار ہمیں ہمارے امام کا جلد ظہور فرما دیں، میرے اللہ میرے اللہ میں جلد از جلد کربلا آنے کی توفیق دے دے، میرے اللہ میرے خاوند کے مال، رزق، کاروبار، صحت میں برکت عطا فرما، الہ امین. یا میرے اللہ ہمیں بار بار کربلا آنے کی توفیق دے، اور مولا صحت بھی دیں، اسباب بھی پیدا کریں تاکہ ہم کربلا آئیں اور مولا کو اپنا اپنی باتیں، اپنے دکھ سنا سکیں، اپنی زیارت پیش کر سکیں، بے شک بے شک. جی اور میرے بہنوں، بھائیوں، ان کے بچوں کو صحت، زندگی، تندرستی عطا فرما، میرے اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو قبول و منظور فرمائے، حجت خدا کے ظہور کے لیے دعا گو ہے، اللہم عجل لولیک الفرج. حسین